مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ابھی جبریل اترے بھی نہ تھے کعبے کے ممبر سے کتنے میں سنا آئی یہ عبداللہ کے گھر سے. مبارک ہو شہِ ہر دو سرا تشریف لے آئے. مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے. مولا یا کے لیے سب کی نظر ان پر.